السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اللہ حافظ یوٹیوب چینل سفیان جان کے نام سے فیس بک پیج. دوستو آپ لوگوں کے سامنے ونٹر شال کا بنڈل اوپن کر رہا ہوں. لیڈیز کی ونٹر شال ہے, 100 پیس ہوگا اس بنڈل کے اندر, پورے 100 کی تعداد ہوگی. ٹھیک ہے, بالکل ہی مناسب ریٹ میں آپ لوگوں کو ملنے جا رہا ہے. پورے پاکستان سے آپ آرڈر کر سکتے ہیں. 310 روپے کی پر پیس آپ کو پڑے گا. آپ نے اس کو 600 کا بھی سیل کرنا ہے نا تو کسٹمر آپ کا پکا بن جانا ہے, کیونکہ ماشاء اللہ یہ جو ہے گرم وول شال, گرم شال ہے. آپ اس کو ریٹیل پرائز میں اچھے دبوں میں سیل کر سکتے ہیں. سائز وائز کے لحاظ سے آپ اس میں دیکھیں, کلر سکیم آپ اس کی چیک کریں. ماشاءاللہ مختصر بنڈل ہیں. ویڈیو جس کے پاس بھی پہلے پہنچنی ہے, جس نے آرڈر کر دینا ہے, یہ مال نکل جا رہا ہے. تو زبردست سٹاک ہے, جس کو بھی چاہیے پورے پاکستان سے آرڈر کرنا ہے. پیمنٹ پروسیس ہمارا ایڈوانس, بلٹی چارج آپ لوگوں کے ٹرک اڈے کے تھرو مال آپ کو ڈیلیور کیا جائے گا. واٹس ایپ آپ کو بلٹی کر دی جائے گی سندھ والی سائڈ پہ 3 سے 4 دن میں, کے پی کے میں آپ لوگوں کو مال مل جائے گا, پنجاب والی سائڈ پہ 5 سے 6 دن میں, اور کراچی میں ہوم ڈلیوری آپ کو مل جائے گی. تو ماشاء اللہ ونٹر شال کے نام سے یہ بنڈل آیا, آپ چیک کریں, مال زبردست مال ہے. البراق کمپنی کا یہ مال ہے, جس کو بھی چاہیے پورے پاکستان سے آرڈر کرنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے, کم سے کم ایک بنڈل کا آرڈر کرنا ہے. پیمنٹ پروسیس ہمارا ایڈوانس, بلٹی چارجز آپ لوگوں کے. جو یوٹیوب پہ ہمارے چینل پر نیو ویورز ہیں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. جو فیس بک پیج پہ ہماری ویڈیو کو واچ کریں, فیس بک پیج کو فالو کر لیں. تو ماشاء اللہ اسٹاک آپ چیک کریں, زبردست اسٹاک ہے. اور ماشاء اللہ سب مال جو ہے فریش مال ہے. یہ دیکھیں کیسے تیل لگی ہوئی ہے مال کی. ٹھیک ہے, کنڈیشن آپ نے دیکھ لی ہے, کلر اسکیم آپ نے چیک کر لی ہے. تو زبردست اسٹاک ہے, جس کو بھی چاہیے پورے پاکستان سے آرڈر کرنا ہے. پیمنٹ پروسیس ہمارا ایڈوانس ہوگا. اسکرین پہ واٹس ایپ نمبر شور ہے. ہمارے چینل کو شیئر بھی کریں, لائک اور کمنٹ لازمی کریں. ٹھیک ہے, زبردست شال ہے. تو میں نے سوچا آپ لوگوں کو بھی ویڈیو دکھا دوں. تو مال بہت زبردست.